الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا يا رب العالمين معززاتي وبزرقو دوسو ورحماري ماو وربهنو باب التیمم کا یہ چوتھا درس ہے اور سابقہ درس میں تین حدیثیں جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث علی رضی اللہ عنہ کی حدیث اس کا ترجمہ پیش کرنے کے بعد تخریج وغیرہ کلمات واضح کرنے کے بعد پہلا سبق میں نے ذکر کیا کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کو ظاہر کرنا چاہیے یہ شکر میں یا اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا حق اور شکر ادا کرنے میں یہ داخل ہے دوسرا اب جو سبق اور فائدہ ہے وہ یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت اور آپ کی امت کی فضیلت ظاہر ہو رہی ہے اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کی فضیلت کے متعلق یہ حدیث بین شاہد ہے اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اور آپ کی امت کو کچھ ایسی خصلتیں یا کچھ ایسے خصائص کچھ ایسی امتیازی خصلتیں عطا کی ہیں جو سابقہ امتوں کو نہ سابقہ انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے عطا کیا اب ادھر ایک بہت مہم سوال ہے اس حدیث پر غور و فکر کریں اعطیت خمسن مجھے پانچ خوبیاں دی گئی ہیں اس کا مفہوم اب یہ ہے مفہوم یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ خوبیاں صرف پانچ ہیں ہے کہ نہیں مفہوم اس کا یہی بنتا ہے یہی ظاہر ہوتا ہے اعطیت خمسن پانچ خوبیاں دی گئیں اب اس کا مفہوم کیا ہے اس سے کیا معنی مطلب سامنے نظر آ رہا ہے اس سے کیا ہم استنباط کر رہے ہیں کہ یہ صرف پانچ ہی خوبیاں ہیں لیکن کیا یہ بات صحیح ہے صرف پانچ ہی خوبیاں ہیں اور یہ عدد جو ذکر ہے پانچ خوبیاں تو صرف پانچ ہی ہیں حصر کے لیے ہے کیا رائے بھائیو کیا جواب ہے نہیں پانچ نہیں یہ حصر کے لیے نہیں ہے خاص پانچ ہی میں محدد نہیں ہے اچھا کیوں ظاہری الفاظ سے تو یہ واضح ہو رہا ہے اعطیت خمس ہمیں پانچ خوبیاں دی گئیں خلاص پانچ ورنہ آپ ایک ہی ساتھ کہہ دیتے ہمیں دس خوبیاں دی گئی ہیں پندرہ دی گئی ہیں کیوں اس کا مفہوم تو یہی ہے کہ خاص ہے پانچ کے لیے لیکن ایک بھائیو قاعدہ عدد کا جہاں تذکرہ ہوتا ہے یعنی نمبرات کا عدد کا جہاں تذکرہ ہوتا ہے تو وہ حصر کے لیے نہیں ہوتا ہے اکبر دلیل یہ ہے کہ اور حدیثوں اگر اور حدیثوں کا مطالعہ کیا جائے تو ان پانچ خوبیوں کے علاوہ اور بھی خوبیاں اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کو عطا کی ہیں تو صرف پانچ ہی نہیں علیہ سبیل مثال حذیفہ رضی اللہ عنہ کی حدیث میں یہی جو حدیث ہے حذیفہ اس میں کیا ہے فضلنا علی الناس بثلاث ابن حجر رحمہ اللہ نے مختصرا بیان کیا ہے نا لیکن پوری حدیث کیا فضلنا علی الناس بثلاث کہ ہمیں تین فضیلتیں عطا کی گئے تو تین کا تذکرہ ہے وہاں پھر ان تینوں میں سے اسی میں آ چکا ہے اچھا ایسے ہی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک حدیث ہے یعنی ایک دوسری حدیث یہاں اس کا تذکرہ نہیں ہوا بیان کرنے کے لیے کہ پانچ سے زیادہ بھی خصلتیں اور خوبیاں ہیں کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضلت علی الانبیاء بست کہ ہمیں چھ ایسی خوبیاں دی گئی ہیں جو اور انبیاء کو اللہ تعالیٰ نے عطا نہیں کی اور انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ ان چھ میں سے کوئی ایک بھی خوبی عطا نہیں کی ہمیں فضیلت اللہ تعالیٰ نے سابقہ انبیاء پر دی یہ چھ خصلتوں یا چھ امتیازی خصلتوں کے ذریعے اس میں مثلا آیا اعطیت جوامع الکلم ہمیں اللہ تعالیٰ نے جوامع الکلم عطا کیا ہے جوامع الکلم سے مراد کیا چند الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اختصر له الکلام اختصار کہ اللہ تعالی خوبی دی تھی کہ آپ جامع مانع عمدہ باتیں جس کے اندر کافی معانی ہو گہرائیاں ہو تفصیل تشریح جو کچھ اہل علم مکمل ایک حدیث میں پوری ایک کتاب لکھ دیتے ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خوبی دی تھی کہ آپ چند الفاظ وہ بیان کر دیتے تھے بہت سی ایسی حدیث ہے اس میں سو سو فائدہ اہل علم نے ذکر کیا بلکہ کچھ سو سینکڑوں فائدے صرف ایک حدیث کی روشنی میں مکمل ایک حدیث کی تشریح الگ الگ کتابیں بھی ہیں صرف ایک حدیث کی تشریح میں مستقل کتابیں ہیں اچھا تو یہ اعطیت جوامع الکلم اس میں ونصرت بالروح اس کا ذکر آ گیا کہ خوف جو دشمنوں کے دلوں میں اللہ نے طاری کر دیا
اس کے ذریعے ہمیں مدد ملی. وہ احلت لی الغنائم مال غنیمت ہمارے لیے اللہ نے حلال کیا. وجعلت لی الارض طهورا ومسجدا اس کا بھی تذکرہ آ گیا کہ یہ زمین پاک اور ایسے ہی سجدگاہ بنا دی گئی ہے. وارسلت الی الخلق کافہ اور ہمیں تمام خلق کے لیے بھیجا گیا, اس میں انس جان سب داخل ہیں. ویسے یہ بھی اس کا بھی تذکرہ اس حدیث میں آ گیا. نمبر 6 وختم بی النبیون اور ہمارے بعد تمام انبیاء کرام, یعنی نبوت کا دروازہ بند ہو گیا, میں آخری نبی ہوں. تو اس میں 6 میں سے 2 باتیں نہیں آئی. جوامع الکلم وختم بی النبیون, یہ مسلم کی حدیث نمبر 524. ایسے علی رضی اللہ عنہ کی یہی جو حدیث ہے وہ پوری حدیث یا شروع میں یہ ہے, اعطیت ما لم یعطى احد من الانبیاء. اچھا یہ علی رضی اللہ عنہ کی حدیث کا تذکرہ ہو گیا. یہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث میں ایک دوسری حدیث, فَأُعْطِيَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمَ ثَلَاثًا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے 3 چیزیں دی, 3 خوبیاں خصائص. اُعْطِيَ الصَّلَوَاتُ الْخَمْس 5 نمازیں دی گئیں. اُعْطِيَ خَوَاتِيمَ سورة البقرہ, سورة البقرہ کی آخری جو آیتیں ہیں 2 یا 3 آیتیں. وَغُفِرَ لِمَن لَمْ یشرک باللہ من امتہ شیئن المقحمات اور جس نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کیا تو اس کو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دے, یعنی اگر جہنم میں چلا بھی جائے تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں رہے گا. تو بہرحال کہنے کے مقصد اس طرح اور بھی خوبیاں ہیں. اور قرطبی رحمہ اللہ اسی لیے کہتے ہیں, ہو سکتا ہے کوئی آدمی کہ اس میں تعارض ہے, یہ کون سی بات ہے, ایک جگہ 6 ایک جگہ 5 ایک جگہ 3, کہتے ہیں لیس فی ھذا تعارض فان العدد لا يدل على الحصر. اس میں تعارض نہیں, آپس میں باتیں ٹکرا نہیں رہی ہیں, حدیثیں آپس میں ٹکرا نہیں رہی, ایک حدیث دوسرے کی رد نہیں کر رہی ہے, تناقض اس میں نہیں ہے, تنافر نہیں ہے. بلکہ عدد جو ہے, جو عدد جس میں گنتی کا ذکر ہوتا ہے 3, 6, 7, تو یہ حصر کے لیے نہیں ہوتا ہے. اس سے یہ معنی مطلب آپ نہ نکالو کہ یہ اب خلاص 5 تو 5 ہی نہیں, العدد جو ہے وہ الحصر کے لیے نہیں ہوتا ہے. اور اس طرح اہل علم نے خصائص نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے لیے الگ کتابیں لکھی ہیں. مثلا ایک کتاب اس میں ہے ابن الملقن کی غایت السول فی خصائص الرسول, ایسے ہی السیوطی کی ایک کتاب الخصائص الکبرا, وہ جو خصائص اللہ تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا یا ایسے آپ کی امت کو. اور اسی حدیث کی شرح میں ابن حجر رحمہ اللہ نے کتاب فتح الباری میں انہوں نے 17 خصلتیں خصائص بیان کیے جو اس امت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہیں, 17. تو المهم خلاصہ کلام, اتنی باتوں کا خلاصہ یہ ہے, دوسرا فائدہ یہ ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی امت کی فضیلت اس حدیث میں بیان ہے, اور ساتھ ہی ساتھ اس میں 5 خوبیوں کا تذکرہ ہے, لیکن یہ حصر کے لیے نہیں ہے کہ صرف 5 ہی تک ہے, حقیقت میں اور حدیثوں میں 5 سے زیادہ کا تذکرہ ہے. ابن حجر رحمہ اللہ نے 17 خصائص 17 خوبیاں انہوں نے بیان کی ہیں. تیسرا اب سبق, تیسرا مسئلہ اس حدیث میں یہ ہے کہ مدد اور نصر کے ذرائع اور وسائل میں سے ایک ذریعہ کیا ہے کہ دشمنوں کے دلوں میں رعب اور خوف ڈال دی جائے. اور اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خوبی عطا کی تھی کہ 1 مہینے کی مسافت سے دور رہتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, تب بھی ان پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دبدبا رہتا تھا, ان کے دلوں میں خوف اور رعب رہتا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی لشکر سے. یہ تو ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, لیکن کیا ثابت ہے پوری امت کے لیے؟ خاصتاً ابھی آپ دیکھیں گے کچھ لوگ تو آج کی حالت دیکھ کر تو فوراً سر ہلا دیے کہ نہیں. دیکھیں بھائی, ایک تو یہ الگ مسئلہ ہے, تاریخ اگر آپ تاریخ یعنی فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں کسی بھی امت کے بارے میں جس میں مسلمان بھی ہیں, تو صرف آج کے محدود 20, 30 سال یا 50 سال دیکھ کر نہیں فیصلہ کریں آپ, یا 100 سال حقیقت میں پورا دیکھیں آپ شروع سے لے کر آخری تک, ہے کہ نہیں؟ یا کسی آدمی کی بھائی, ہو آدمی بچپنا سے گزرا, جوانی سے گزرا, بہت اس نے محنت, آخر میں بڑھاپے میں ہو سکتا ہے نمازیں مکمل نہیں کر, اب اس کے بارے فیصلہ کریں یار بہت خراب آدمی ہے, ہے کہ نہیں؟ تو ایسے ہی امت کے بارے میں بھی ایک الگ یہ موضوع پوری آپ کو دیکھنی ہوگی. شروع میں کہاں, جب عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک ہی وقت دنیا کے 2 سپر پاور طاقت سے لڑنا, یہ ایک معجزہ, ایک کرشمہ, ایک دنیاوی حساب اور ایسے ہی دنیاوی پلاننگ کے اعتبار سے ایک دم ناممکن چیز ہے. ایک ہی وقت,
اور وہ بھی اتنی مدت بھی نہیں گزری, 8 سال کی بات ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ پہنچے, چلیے 10 سال, پھر اس کے بعد 2-3-13 سال کے اندر یہ جزیرہ عرب میں جو لوگ آپس میں لڑتے جھگڑتے تھے, معمولی ایک اونٹ کی وجہ سے لڑائی ہو جاتی تھی, 40-40 سال تک لڑائی نہیں رکتی تھی, پورے قبیلے میں ہزاروں کی تعداد میں مر جاتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے جزیرہ عرب کو متفق کر لیا اور سب پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حاکم ہو گئے پورے جزیرہ عرب میں. اور ٹوٹل جتنا بھی حساب لگا زیادہ سے زیادہ تعداد میں تو 1000 سے زائد آدمی نہیں مرے, مسلمان, منافق, یہودی, مشرک, صرف 1000. تصور کیجئے 1000, جبکہ پہلے 40-40 سال تک جنگ ختم نہیں ہوتی تھی, ہزاروں کی تعداد میں مارے جاتے تھے. پھر اسی کے 2 سال کے بعد, 3 سال کے بعد یہ مسلمان جو کل اس طرح یہاں جو بھوکے پیاسے رہتے تھے, وہ جا کر کسرا سے آنکھوں سے آنکھیں ملا کر اور سینہ تان کر بات کر رہے ہیں. کیا تھا یہ؟ مجھے یہی اسلام کی بھائی, یہ جو اسلام نہیں تھے عزت دی. بہرحال تو اس طرح آپ عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ کا زمانہ دیکھے, عثمان رضی اللہ عنہ کا زمانہ دیکھے, اسلام اسی تیزی سے پورا چائنا تک پہنچ گیا. ہارون الرشید کے زمانے میں انہوں نے جب دیکھا, بادل دیکھا کہ بارش ہونے والی, پھر بارش نہیں ہوئی, کہیں اور چلی گئی, یعنی ہوا کی رخ بدل دی اور دوسری طرف چلی گئی, تو کہنے لگے کہ بارش یہاں ہو یا جہاں بھی ہو, خراج اس زمین کا اس جگہ کا ہم تک پہنچے ہی گا, یعنی وہ گلہ جو اناج ہوگا وہاں سے پھر خراج. اللہ مسئلہ تو بہرحال اس طرح پوری تاریخ دیکھی جاتی ہے, صرف مخصوص فترے نہیں دیکھا جاتا. المهم تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی خصلت تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دبدبہ اور رعب دشمنوں کے سینوں میں اس طرح یہ دبدبہ یا خوف طاری ہو جاتا تھا, ان کے سینوں میں ڈر اور خوف ہوتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت آپ کے بعد ان کے لیے بھی یہ صفت اور یہ خصلت ہے؟ ہے, بشرط, بشرط یہ ہے کہ اگر صحیح معنوں میں وہ مسلمان ہو جائیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو لازم کر لیں اور اس پر مستقیم ہو جائیں یا اس پر چلنے لگیں, ظاہری طور پر, باطنی طور پر. چوتھا مسئلہ, چوتھا سبق یہ ہے, اور اب ایک اہم مسئلہ ہے اس میں, اور یہی ایک اختلافی مسئلہ ہے, ایک فقہی مسئلہ ہے جس کا تعلق باب التیمم سے ہے. تفصیل سے بیان کروں گا لیکن اس کے بعد ایک دم ہم مطمئن ہو جائیں گے کہ راجح قول کیا ہے, اور پھر جب یہ مسئلہ ہمارے سامنے آئے گا تو ہاں ہم اتنا بھی سمجھنا چاہیے کہ ہاں اس مسئلے میں اختلاف ہے, اور جہاں فروعی مسئلے میں اختلاف ہے اور ادلہ دونوں طرف سے ہیں تو وہاں گنجائش ہونی چاہیے, بار بار یہ میں کہتا رہتا ہوں. لیکن آپ جس قول کی طرف مائل ہیں, زیادہ مطمئن ہیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں, اس پر عمل کریں. مسئلہ یہ ہے کہ کیا تیمم کے لیے زمین کی مٹی, صرف مٹی کا ہونا ضروری ہے, یا زمین جو زمین میں داخل ہے اس کا کوئی بھی حصہ جیسے ریت ہے, یا ایسے ہی گرد غبار اگر جمع ہوا ہے, یا ایسے ہی پتھر ہے, تو کیا اس پر بھی ہاتھ مار کے اور ایسے ہی ہم تیمم کر سکتے ہیں؟ تو اس مسئلے میں دو قول ہیں. پہلی حدیث پر اگر غور و فکر کریں, جابر ابن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی جو حدیث ہے, تو اس سے واضح ہوتا ہے کہ زمین کا جو حصہ ہے, چاہے وہ زمین میں مٹی ہو یا ریت ہو یا پتھر ہو, ایسے ہی وہ سوکھی ہو یا گیلی ہو, تو آپ کیا اس سے تیمم کر سکتے ہیں؟ کیوں؟ اس لیے کہ حدیث میں کیا ہے, کون سا لفظ ہے؟ الارض, الارض کا لفظ آیا ہے, یعنی زمین, اور یہ تمام چیزیں زمین میں داخل ہیں. تو یہ دلیل ہے الارض کا جو ذکر ہے, اور ال جو ہے اس میں الاستغراق کے لیے ہے, یعنی ہر زمین, زمین کا جو حصہ ہو تمام اس میں داخل ہو گیا. ان کی دلیلیں کیا ہیں؟ ان کی دلیل, پہلی دلیل کیا ہے؟ ہاں پہلی دلیل, پہلی حدیث جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی حدیث. اس کے علاوہ بھی اور بھی حدیثیں ہیں, دلیلیں ہیں, ہاں اور بھی دلیلیں ہیں. اچھا, ان ادلہ میں سے قرآن مجید کی آیت کریمہ, سبحان اللہ, کبھی کبھی ایک ہی آیت کریمہ سے دو فریق, دونوں کے اقوال مختلف ہیں, اسی آیت سے استدلال کرتے ہیں, ادھر بھی وہی کیفیت ہے. دیکھیے انہوں نے دوسری دلیل کی قرآن مجید کی وہ آیت سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 6 جس میں تیمم کا تذکرہ ہے,
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وايديكم من. اس آیت کا ترجمہ مکمل بھی کئی مرتبہ ذکر کیا گیا. المهم اس میں جو ہے فتیمموا صعیدا طیبا, تو تم تیمم کرو صعیدا طیبا. کس چیز سے تیمم کرو؟ صعیدا طیبا, طیبا معنی پاک ہوتا ہے. اور صعیدا سے مراد کیا ہے؟ ادھر معنی مطلب لیتے ہیں یہ زمین, زمین یعنی زمین کا جو حصہ ہے یہ مراد ہے, زمین کے جو اوپر ہے, اوپر جو پتھر ریت مٹی یہ تمام چیزیں داخل ہیں. اس میں لغت کے اعتبار سے دیکھیں, ایک لغوی عالم کہتے ہیں الزجاج معانی القرآن مجلد 2 پیج نمبر 56 کہتے ہیں لا اعلم بین اہل اللغہ اختلافا فی ان الصعید وجہ الارض, کہ ہمارے علم کے مطابق علماء لغہ, لغت کے جو ماہرین ہیں, ان کے نزدیک اختلاف ہی نہیں ہے کہ صعید سے مراد ہے وجہ الارض, زمین, زمین کا حصہ. تو لغت کے اعتبار, لغت کا بھی قرآن کس زبان میں نازل ہوا ہے؟ عربی زبان میں. تو عربی زبان اور اس کا بھی اعتبار ہے بھائیو, اعتبار ہے, اور معنی فرق ہونے سے مسئلہ بدل جاتا ہے, جس طرح کی حدیث صحیح اور ضعیف ہونے سے مسئلہ بدل جاتا ہے, اوپر کا نیچے, نیچے کا اوپر ہو جاتا ہے, اسے ادھر بھی. اچھا, تو یہ انہوں نے وہی آیت, آیت التیمم صعیدا طیبا سے کیا لیا ہے؟ طیبا چھوڑ دے پاک, صعیدا سے کیا لیا ہے؟ فتیمموا صعیدا زمین وجہ الارض, یعنی زمین کا جو حصہ ہے اوپر اس میں پورا داخل ہو گیا, مٹی ریت پتھر. تیسری دلیل ان کی ابو الجہم رضی اللہ عنہ کی حدیث کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیوار سے تیمم کیا. دیوار, دیوار جانتے ہیں, دیوار جو ہے گھر جیسے یہ دیوار ہے, ہاں, تو اس پر مٹی, اور مٹی کی بھی ہوتی تھی خاصتاً پہلے مٹی کی, ہاں, ابھی کی طرح نہیں جیسے سیمنٹ وغیرہ یا پینٹ لگاتے تھے, تو مٹی کی ہی ہوتی تھی. تو آپ نے اس طرح, اور وہ بھی زمین سے متصل ہے, تو اس طرح وہ مٹی سے ہے اور زمین سے متصل ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیوار سے تیمم کیا اور اس سے آپ نے اپنے چہرے اور ہاتھ کو مسح کیا, یعنی تیمم کیا. صحیح امام بخاری کی روایت اور مسلم کی, بخاری حدیث نمبر 337 اور مسلم 369. اچھا, تو یہ ان کی تیسری دلیل کیا رہا ہے بھائی؟ وہی قول صحیح ہے. اچھا, دوسرا قول انہوں نے کیا کہا؟ کہ نہیں, تیمم کے لیے زمین کی مٹی, ریت پتھر, دیوار نہیں مٹی, یہ اس کا ہونا ضروری ہے. یہ کس کا مذہب ہے؟ امام شافعی اور امام احمد, پہلا جو تھا مالک اور ابو حنیفہ پہلے, اور دوسرے امام جو آئے, اور پھر تیسرے اور چوتھے جو امام ہیں شافعی اور احمد, کا یہ ہے کہ نہیں مٹی کا ہونا ضروری ہے. اچھا, ان کی دلیلیں کیا ہیں؟ دوسری اور تیسری حدیث جس میں تقید کیا گیا ہے کہ زمین کی مٹی ہو, زمین مطلقاً کا ذکر نہیں آتا ہے. اچھا, اس کے علاوہ اور کیا دلیل ہے ان کی؟ وہی قرآن مجید کی وہی آیت, وہی آیت سورۃ المائدہ آیت نمبر 6, فتیمموا صعیدا طیبا, پاک صعیدا, صعیدا سے مراد اصحاب قول اول نے کہا کہ مراد زمین, الزجاج کا قول کہ تمام اہل لغہ میں اتفاق ہے کہ مراد الصعید سے کیا ہے؟ زمین. انہوں نے بھی اسی آیت سے صعیدا سے کہا کہ مراد ہے مٹی, اور اردو ترجمہ بھی آپ دیکھیں گے احسن البیان تو اس میں بھی یہی آتا ہے, تو پاک مٹی سے تیمم کر لو. تو ترجمہ اپنی جگہ صحیح ہے, ابھی ایک اس میں داخل ہے, لیکن یہ جاننا چاہیے, اور یہ تفسیر میں اس کی وضاحت کی جاتی ہے کہ اس میں زمین بھی لیا جاتا ہے. تو المهم, تو کہتے ہیں کہ صعیدا طیبا سے مراد پاک مٹی ہے. اچھا, یہ انہوں نے اس سے استدلال کیا, اور اس میں یہ بھی کہتے ہیں فتیمموا صعیدا طیبا فامسحوا بوجوہکم وایدیکم من, تو اپنے چہروں پر اور اپنے ہاتھوں سے اس میں سے مل لو, من ہو اس سے, تو کہتے ہیں کہ اس میں غبار بھی ہونا چاہیے. اچھا, یہ بھی اس طرح, یعنی کہتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے مسح کر. المهم, تو مٹی, اور وہ بھی غبار والی مٹی ہو, یہ ان کی دوسری دلیل ہے. تیسری دلیل, پہلی اور دوسری دلیل حذیفہ اور علی رضی اللہ عنہ والی حدیث, اور پھر قرآن مجید کی آیت, یہ ان کی دلیلیں ہیں. اور ان دونوں حدیثوں سے کہتے ہیں, اس میں جو جابر رضی اللہ عنہ کی حدیث جو عام ہے, اس کی اس سے تخصیص ہوئی. اب بھائیو, کون سا قول صحیح ہے؟
مطلقاً زمین یا مٹی مطلقاً زمین دیکھیں آپ لوگ بھی ابھی دونوں قول سمجھ ابھی بھی سبحان اللہ اسی لئے فروعی مسئلے میں ہمیں زیادہ اختلاف یا جھنجل لڑائی جھگڑا نہیں کرنا چاہیے جس سے آپ زیادہ مطمئن ہیں یہاں بھی ائمہ ادھر بھی لیکن جہاں دلیل آ جائے وہاں نہیں بھائیو اور یہ بھی آئے گا باذن اللہ عز و جل بہت اچھی بات آ گئی عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ والی جو حدیث آئے گی انہوں نے کیا کیا مٹی جب وہ جنوبی ہو گئے تو کیا کیے وہ لوٹنے لگے جس طرح کی چوپایا لوٹتا ہے کہ انہوں نے اپنی عقل سے اجتہاد کیا کہ آدمی وہ تو تیمم کا مسئلہ جانتے تھے لیکن جنوبی کی جنابت کے بعد تو انہوں نے اب دماغ لگایا اور وہ بھی دور تھے نبی صلی اللہ مدینہ میں نہیں تھے کسی ضرورت کے لیے گئے تو جس طرح کی غسل پورے جسم پر پانی پھیرنا ضروری ہے وَإِذَا كُنْتُمْ جُنُوبًا فَطَّهَّرُوا اور یہ پورے جسم تک پانی پہنچانا یہ ضروری ہے اور یہ بھی آ چکا باب الغسل میں اور یہاں تک کہ ہر بال کے نیچے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جنابت ہے یعنی پانی پہنچانا اچھی طرح ضروری ہے تو انہوں نے اجتہاد کیا معقول عقلی اعتبار سے وہ بیچارے اجتہاد اور حریص نماز کے لیے انہوں نے ایسے ہی کیا کئی مرتبہ اس پہ بچوں کی طرح یا بچوں سے بھی زیادہ مٹی سے کھیلے اور لوٹ پوٹ کے جب مکمل جسم پر ہوا اس کے بعد نماز پڑھے بہرحال جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تو آپ نے کیا کہا کہ تمہارے لیے ہی کافی تھا اور آپ نے پھر بتا دیا وہی جو حدث اصغر کے لیے وہی حدث اکبر کے لیے اب اس حدیث کے بعد بھی اگر کوئی اجتہاد کرے اور کہے کہ نہیں کوئی وہ بھی صحیح ہے تو کیا رائے بھائی نہیں اب حدیث آگے خلاص سمعنا وطعنا اس طرح حقیقت میں ہم لوگ آپس میں جو اتنے بٹے ہوئے اتنے فرقوں میں اتنے ان تمام آفتوں سے واللہ نجات مل جائے تو بہرحال جہاں گنجائش ہے تو وہاں تشدد نہیں کریں آپ کا فہم ہے آپ اس کو راجح کہیں لیکن دوسرے کے جو فہم ہے اس کو غلط نہیں کہیں کہ یہ مرجوح ہمارے نزدیک اس لیے امام شافعی کیا کہتے ہیں کہتے ہیں قول راجح وقول خصم مرجوح قول راجح يحتمل الخطا وقول مخالف خطا يحتمل الصواب کہ ہماری جو بات ہے ہمارا جو اجتہاد ہے یہ ہمارے نزدیک صحیح ہے راجح اور ہمارے جو مخالف کا اس کا قول مرجوح ہے لیکن ہمارا قول ممکن ہے کہ غلط ہو اور ہمارے مخالف کا قول ممکن ہے کہ صحیح ہو قول راجح يحتمل الخطا وقول خصمی یا مخالفی مرجوح يحتمل الصواب تو یہ فروعی مسئلے میں اس کا یہ ہونا چاہیے لیکن یہاں بنیادی چیزوں میں نہیں بھائیو تو المہم ادھر آپ لوگ بھی ابھی سمجھ دونوں دلیلوں پر غور کیا تب بھی کچھ کہہ رہے ہیں کہ نہیں زمین مطلقاً مراد ہے کچھ لوگ کہہ رہے ہیں نہیں کہ مٹی مراد ہے ہاں پھر سے مرتبہ کون جو کہہ رہے ہیں کہ نہیں مطلقاً زمین مراد ہے ہاتھ اٹھائیں جو مطمئن ہے اس قول سے پوری زمین مراد ہے اچھا جو کہہ رہے ہیں مٹی مراد ہے اچھا مٹی والوں کی تعداد زیادہ ہے اچھا پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ غبار والی ہو مان لے غبار والی نہ ہو مٹی پتھر ہے یا دیوار پر ہے دیوار پر ہے لیکن غبار نہیں ہے اور آپ نے اس دیوار مٹی والی پہ کیا جسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تو وہ جو کہہ رہے مٹی والا ہو سکتا ہے اس پر اعتراض کریں وہ کہتے ہیں نہیں مٹی صاف مٹی ہو غبار والی ہو اور حدیثیں نہیں آ جاتی اس میں وہ تربت ہوا تو یہ آپ کی بات یہی الاصل ہے لیکن اس لیے اور بھی حدیثیں آ گئیں اس مسئلے میں جیسے وہ جعلت تربت ہوا لنا طہورا تب اس کی وجہ سے پھر کچھ اہل علم نے اس کو کہا کہ یہ عام ہے اور اس عام میں تخصیص داخل ہو گیا اچھا تو بہرحال واللہ اعلم واللہ اعلم راجح یہی ہے کہ پوری زمین یہ بھائیو اس سے آپ تیمم کر سکتے ہیں اور اس کے ادلہ میں اس کو ترجیح کرنے کے لیے علی سبیل المثال یہ آتا غزوہ تبوک میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ نکلے اس غزوہ میں اور اس غزوہ میں راستے میں صرف ریت ہی ریت ہے یہ نہیں آتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو کہا اپنے ساتھ مٹی لے کر جائیں اسے ضرورت کے وہ تیمم کریں اور سفر میں اتنا پانی برابر اتنا پانی نہیں میسر ہوتا تھا کہ وہ وضو کریں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی حکم رہتا تھا جو آسانی ہو وہیں وہ تیمم کر لیں بہرحال اس سے بھی واضح دلیل یہ ہے کہ مٹی جو ہے وہ زمین کے حصے میں سے ایک حصہ ہے اور جب زمین کے ایک حصے کا یہاں ذکر آیا تو اس سے مراد نہیں کہ اب یہ خاص ہو گیا مثال سے بات واضح ہوگی یہی جمہور اہل علم کا یہی قول ہے در جیسے کہ اگر میں کہوں جتنے درس میں آئے ہیں سبھی کو انعام دیا جائے یاسین بھائی کو بھی انعام دیا جائے تو کیا رائے ہے اب
क्या इसका माना मतलब कि सिर्फ इनाम यासीन भाई को मिलेगा या सभी को? हाँ, हुक्म आम आया, फिर उसी आम में से एक शख्स का जिक्र करने का माना नहीं कि अब हुक्म खास हो गया उनके लिए। बेखिलाफ जब यह कहा जाए कि सबको इनाम दिया जाए, तमाम तलबा को इनाम दिया जाए, फिर लेकिन अब्दुल करीम को इनाम नहीं दिया जाए, खलास अब ये खास हो गया इधर। तो इस तरह कहते, यही मुराद ये है कि मिट्टी जमीन का एक हिस्सा है, तो मुराद अब ये नहीं कि अब ये खास हो गया उसका हुक्म। बहरहाल इस तरह ये भी कहते हैं कि तुराब का जो मफहूम है ये मफहूम लकब है, और मफहूम लकब जो होता है वो ज़ईफ़ है। ये सब मुसलहुल हदीथ में इसका ताल्लुक होता है, जो फुकहा लंबी इसमें भी बातें। बहरहाल खुलासा कलाम चौथा मसला ये है कि जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस से बात वाज़ेह हुई कि ज़मीन का हिस्सा चाहे वो मिट्टी हो, रेत हो, पत्थर हो, गीली हो, सूखी हो, आप उससे तयम्मुम कर सकते हैं। और अली रज़ी अल्लाह अन्हु और हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह अन्हु की हदीस से वाज़ेह होता है कि नहीं, मिट्टी का होना शर्त है। पहला कौल ज्यादा राजह है, वल्लाहु अअलमु बिस्सवाब। इस तरह दर्स मुकम्मल हो गया बिज़्निल्लाह अज़्ज़ा व जल। आइंदा दर्स में इस हदीस की तकमील करूँगा। बारकल्लाहु फ़ीकुम व जज़ाकुमुल्लाहु खैरन व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम व बारिक व अला अब्दिका व रसूलिका मुहम्मद।